السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. طاقتیں تمہاری ہیں اور خدا ہمارا ہے. طاقتیں تمہاری ہیں اور خدا ہمارا ہے. عکس پہ سے بہت آگے نقش پا ہمارا ہے. طاقتیں تمہاری ہیں اور خدا ہمارا ہے. عکس پہ نہ اتراؤ آئینہ ہمارا ہے. عمر عمر بھر تو کوئی بھی جنگ لڑ نہیں سکتا. تم بھی ٹوٹ جاؤ گے تجربہ ہمارا ہے. طاقتیں تمہاری ہیں اور خدا ہمارا ہے. عکس پہ نہ ہمارا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.